قرآن ہماری جان ہے، قرآن ہماری جان ہے، درس کا ہے قرآن ہماری درس کا، مسلمین زندہ باد، وسیم رضوی کو پھانسی دو، پھانسی دو، پھانسی دو، جان ہے قرآن ہماری جان ہے، اسلام ہماری پہچان ہے، اسلام ہماری پہچان ہے، اسلام ہماری پہچان ہے، قرآن ہماری جان ہے، قرآن ہماری جان ہے، اسلام ہماری پہچان ہے، اسلام ہماری پہچان ہے، للعالمین فاؤنڈیشن سر یہ جو آج آپ پروٹیسٹ کر رہے ہیں اس کے حوالے سے سر بتائیے یہ وسیم رضوی ملون ایک ہے جو پوچھی کچھ سالوں سے یہ حرکتیں کر رہا ہے لگ بھگ چار پانچ سال سے اس نے ایسی حرکتیں کی اس نے کبھی وہ اصحابوں کے بارے میں کبھی اب یہ دن آ گئے کہ اب یہ قرآن پاک کے بارے میں بھی اس نے ناشائستہ الفاظ کیے اور بولا کہ 26 جو آیات ہے قرآن پاک میں اس کو ریمو کیا گیا ارے اس بات بات ترین اس ملون جو مسلم کے ساتھ اس کا کوئی ڈاٹا بھی نہیں ہے اور یہ اس وقت یہ بات کر رہا ہے اب ہم اس پر احتجاج کرتے ہیں اگر گورنمنٹ جلدی اس کا ایکشن نہ لے تو ہو سکتا ہے حالات بہت زیادہ خراب ہو سکتے ہیں اس لیے چاہتے ہیں کہ گورنمنٹ اس کو جلدی جیل میں ڈالے یہ کروڑوں لوگوں کی آستھا کا مسئلہ ہے پتہ نہیں اس کو کیسے کھلا جوڑا جاتا ہے اور یہ کچھ نہ کچھ ایسے بکتا رہتا ہے پہلے اصحابوں کے بارے میں آپ قرآن پاک کے بارے میں اس لیے اس نے ایک جامع پہنا شیعت کا شیعت کے ساتھ اس کا بہت دور دور تک کوئی تعلق ہی نہیں ہے اس کتے کو اس ملون کو اس لانتی کو اور اب یہ اسی لباس کو پہن کے ہمیں اتحاد میں بھی خلل پہنچاتا ہے اور باقی چیزوں میں بھی اب اس نے قرآن پاک پر حملہ کیا ہے تو پوری عالمی انسانیت پر حملہ کیا ہے ہم چاہتے ہیں جلدی جلدی ہماری فاؤنڈیشن بھی رحمتہ اللہ علیہ فاؤنڈیشن کو کنڈم کر دیے اس کو جلدی جیل کے سلاخوں تک پہنچا جائے شکریہ